ناظرین السلام علیکم، خبرنامے میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ سب سے پہلے نظر ڈالتے ہیں سرخیوں پر۔ منگل کی رات 12 بجے سے پورے ملک میں لاک ڈاؤن 14 اپریل تک نافذ رہے گا، وزیراعظم مودی کا بڑا اعلان۔ تلنگانہ میں رات کا کرفیو نافذ، سختی سے ہوگا عمل۔ عدم سنجیدگی پر 24 گھنٹے کا کرفیو نافذ کرنے، وزیر اعلیٰ کے سی آر کا انتباہ۔ تلنگانہ میں کورونا کے 3 نئے مثبت کیسز، تعداد 36 ہو گئی۔ بیرونی ممالک سے آنے والے خود سپردگی اختیار کریں، حکومت کی اپیل۔ لاک ڈاؤن کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف پولیس کی کاروائی، 2000 سے زائد گاڑیاں ضبط، بعض مقامات پر طاقت کا حلقہ استعمال۔ مساجد کو صرف فرض نماز کے لیے کھولا جائے، محدود تعداد کی ترغیب۔ مختلف مکاتب کے علماء و مفتیان کا جامع نظامیہ میں اجلاس، سرکردہ ڈاکٹر سے مشاورت۔ اور سرکاری ملازمین کو خدمات پر رجوع ہونے کی ہدایت، حمل و نقل کا کوئی ذریعہ نہیں، ملازمین پریشان۔ سرخیاں آپ نے دیکھیے، بڑھتے ہیں خبروں کی تفصیل کی جانب۔ وزیراعظم نریندر مودی نے بڑا اعلان کیا ہے، پورے ملک کے اندر 14 اپریل تک لاک ڈاؤن کا اعلان کر دیا گیا ہے، یعنی کہ ایک معنوں میں ایک طرح سے یہ پوری طرح سے کرفیو کی طرح رہے گا، جیسا کہ وزیراعظم نریندر مودی نے اعلان کیا ہے۔ وزیراعظم کا یہ بھی کہنا تھا کہ اب تک ملک کے اندر 519 کیسز پائے گئے ہیں کورونا کے، 40 صحتیاب ہوئے ہیں اور 10 کی موت ہوئی ہے۔ وزیراعظم نریندر مودی نے کہا کہ منگل کی رات 12 بجے سے لاک ڈاؤن کا آغاز ہو جائے گا اور یہ 14 اپریل تک جاری رہے گا، ہر ضلع اور ہر گاؤں میں لاک ڈاؤن پر سختی سے عمل ہوگا۔ اور ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ عوام گھروں سے باہر نہ نکلیں، کرونا وائرس سے عوام کو محفوظ رکھنے سارے ملک میں، یعنی کہ منگل کی رات سے لاک ڈاؤن کا اعلان کر دیا گیا۔ وزیراعظم نریندر مودی نے قوم سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ لاک ڈاؤن 21 دنوں کا ہوگا، یعنی کہ 14 اپریل تک ہوگا۔ اگر اس سے مقابلہ نہ کیا جائے تو پھر ہم 1 سال پیچھے چلے جائیں گے، یعنی کہ وزیراعظم کا کہنا تھا کہ ہمیں کرونا وائرس سے نمٹنے کے لیے ایسے سخت اقدامات کرنے کی ضرورت ہے، اگر اس سے مقابلہ نہ کیا جائے تو ہم 1 سال پیچھے چلے جائیں گے۔ وزیراعظم نے کہا کہ لاک ڈاؤن جنتا کرفیو بلکہ اس سے بھی سخت ہوگا، کوئی سڑک پر نہ نکلے، گھروں میں بند رہیں، اگر کوئی کسی مقام پر ہو وہیں پر مقیم رہے، تمام ریاستوں، مرکزی و زیر انتظام علاقوں میں اس کا نفاذ ہوگا۔ ماہرین کے مطابق اگر اس سے روکا نہ گیا تو یہ آگ کی طرح پھیل سکتا ہے۔ تو اس طرح سے وزیراعظم مودی نے اعلان کر دیا ہے کہ پورے ملک میں منگل کی رات 12 بجے سے لاک ڈاؤن ہوگا، 14 اپریل تک لاک ڈاؤن جاری رہے گا اور گھر سے باہر نہیں نکلنا چاہیے، عوام گھروں میں محدود رہیں اور اس قبر جیسا کہ جنتا کرفیو ہوا تھا اس سے سختی سے عمل کیا جائے گا۔ ساتھیوں، پچھلے 2 دنوں سے دیش کے انیک بھاگوں میں لاک ڈاؤن کر دیا گیا ہے۔ راجیہ سرکار کے ان پریاسوں کو بہت گمبھیرتا سے لینا چاہیے۔ ہیلتھ سیکٹر کے ایکسپرٹس اور انیہ دیشوں کے انوبھووں کو دھیان میں رکھتے ہوئے دیش آج ایک مہتوپورن نرنے کرنے جا رہا ہے۔ آج رات 12 بجے سے پورے دیش میں، دھیان سے سنیے، پورے دیش میں آج رات 12 بجے سے سمپورن دیش میں سمپورن لاک ڈاؤن ہونے جا رہا ہے۔
हिंदुस्तान को बचाने के लिए, हिंदुस्तान के हर नागरिक को बचाने के लिए, आपको बचाने के लिए, आपके परिवार को बचाने के लिए आज रात 12 बजे से घरों से बाहर निकलने पर पूरी तरह पाबंदी लगाई जा रही है। देश के हर राज्य को, हर केंद्र शासित प्रदेश को, हर जिले, हर गांव, हर कस्बे, हर गली मोहल्ले को वजीर आला के चंद्रशेखर राव ने पूरी तेलंगाना रियासत में रात का कर्फ्यू नाफिज करने का ऐलान कर दिया है। कोरोना वायरस और लॉकडाउन के हालात से मुतालिक जायजा इजलास के बाद मीडिया से बात करते हुए वजीर आला ने कहा कि अवाम अगर अपने आप को घर तक महदूद नहीं रखेंगे तो 24 घंटे का कर्फ्यू लगा दिया जाएगा, कहीं ऐसा ना हो कि देखते ही गोली मारने की नौबत आए। केसीआर ने कहा कि हुकूमत समाज को बचाने के लिए अपने इकदामात को नहीं रोकेगी, अवाम को चाहिए कि वो संजीदगी का मजाहरा करें। तेलंगाना में शाम 7 बजे तक सुबह 6 बजे तक कर्फ्यू होगा और शाम 6 बजे तक तमाम दुकानें बंद कर देनी चाहिए। और उन्होंने कहा कि यानी कि लॉकडाउन का मतलब है अवाम घरों से ना निकलें। वजीर आला ने कहा कि अवाम हुजूम की शक्ल अख्तियार ना करें, इस लॉकडाउन के दौरान संजीदगी का मुजाहरा करें तो हालात बेहतर हो जाएंगे। 3 किलोमीटर के अंदर तमाम सामान मिल जाएगा, पुलिस अच्छे अंदाज में समझाने की कोशिश कर रही है लेकिन अवाम के ना समझने पर सख्त कार्रवाई जरूरी है। वजीर आला ने तमाम अरकान असेंबली और कॉरपोरेशन के कॉरपोरेटर्स, हैदराबाद के 150 कॉरपोरेटर्स को कल से अपने इलाकों में अवाम में शऊर बेदार करने की हिदायत दी है। देही इलाकों में स्टैंडिंग कमेटी के अरकान अवाम में शऊर बेदार करें। सरहदों पर रुकी हुई लारियों को, गाड़ियों को पीर की रात टोल मुफ्त कर दिया गया है, इसके बाद टोल मुकम्मल बंद कर दिए जाएंगे। वजीर आला ने अवाम से अपील की है कि अवाम अपने घर में ही महदूद रहें, अगर कोई मसला पैदा होता है तो 100 यानी कि 100 पर डायल करें, उनका मसला हल हो जाएगा। मीडिया को मुकम्मल आजादी रहेगी। वजीर आला ने कहा कि तरकारी और जरूरी अशिया की कीमतों में इजाफा करने वालों के खिलाफ वीडी एक्ट लगाया जाएगा और उनकी दुकानात बंद करा दी जाएंगी। इस सिलसिले में तमाम कलेक्टर्स को हिदायत जारी कर दी गई है। केसीआर ने कहा कि होम क्वारंटाइन की खिलाफ वर्जी करने वालों के पासपोर्ट जब्त कर लिए जाएंगे। वजीर आला ने अवाम से अपील की है कि वो अपने घरों में महदूद रहें। నేను తెలంగాణ ప్రజలకు దయచేసి మీ బిడ్డగా మీకు రెండు చేతులు జోడించి దండం పెట్టి చెప్తా ఉన్నా, దయచేసి ప్లీజ్, ఇది ఎవరి కోసమో కాదు, ఎవరో మిమ్మల్ని నిర్బంధించడం కాదు, మనకు మనమే నిర్బంధించుకోవాలి. మనకు మనమే మన కోసం, మన బతుకు కోసం, మన పిల్లల కోసం, మన రాష్ట్రం కోసం ఖచ్చితంగా మన ఉన్నతాధికారులు చెప్పేది మనం పాటించాలి. నిధులు ఉండలేవండి, చీఫ్ సెక్రటరీకి, డీజీపీ, మిగతా ఉన్నతాధికారులు టైం టు టైం చూస్తూ ఉన్నారు. సివిల్ సప్లైస్ ఏంది, మంచి ఏంది, బ్లాక్ మార్కెట్ కాదు ఏంది, ఇవ్వలేం చేస్తున్నారు, ఇవన్నీ కూడా దయచేసి ఎట్టి పరిస్థితులలో ఎట్ ఎనీ కాస్ట్ వాళ్ళ ఆదేశాలు పాటించాలి. ఈ ఆపత్కాల సమయంలో మనకు కరెక్ట్ కాదు, ఎక్కడైనా చిన్న స్టే ఇన్సిడెంట్ జరిగితే అంత యాక్షన్ తీసుకోవాల్సిన అవసరం ఉంటే కూడా డీజీ గారు ఆలోచన చేస్తారు, అది నాట్ ఏ బిగ్ డీల్ కాబట్టి మీరు కూడా దాన్ని ఈ టైంలో పెద్దగా చేయవద్దని చెప్పి మీడియా వాళ్ళకు నేను విజ్ఞప్తి చేస్తా ఉన్నా. మరొక్కసారి నేను మనవి చేస్తా ఉన్నా డీజీ గారికి, తద్వారా ఆల్ పోలీస్ ఆఫీసర్స్కి, మీడియాకు ప్రభుత్వమే అనుమతి ఇచ్చింది, ఎగ్జెంప్టెడ్ ఐటెంలో మీడియా ఉంది, వాళ్ళు వార్తలు సేకరిస్తారు, మన కోసం పనిచేస్తారు, సమాజం కోసం పనిచేస్తారు, కాబట్టి వాళ్ళని ఫ్రీగా వదలండి, వాళ్ళని ఎక్కడ కూడా దురుసుగా ప్రవర్తించద్దని చెప్పి కోరుతా ఉన్నాం. కాబట్టి మీడియా ఎడల పోలీసులు జాగ్రత్తగా వివరించాలని కోరుతా ఉన్నా. తెలంగాణ మే కరోనా వైరస్ సే ముతాసిరిన్ కి తాతా 36 హో గయి హై. బతాయా గయా హై కి లండన్ సే హైదరాబాద్ ఆయే 49 సాలా శఖ్స్, సౌదీ అరబ్ సే ఉమ్రా కర్కే లౌటీ 61 సాలా ఖాతూన్ और जर्मनी से आई 39 साल खातून कोरोना वायरस से मुतासिर हुई हैं। मालूम हुआ है कि उमरे से लौटी खातून बेगमपेट के पार्टी गड्डे की साकिन हैं, जबकि जर्मनी और लंदन से लौटे मुसाफिरीन रंगारेड्डी जिले के साकिन बताए गए हैं। तेलंगाना के शोबे सेहत की तरफ से जारी बुलेटिन में यह बताया गया। दूसरी तरफ रियासत भर में लॉकडाउन का अमल जारी है। हैदराबाद में दोपहर के बाद पुलिस ने सख्त मौकफ अख्तियार किया है। सुबह के औकात में अवाम को खरीदारी के लिए छूट दी गई लेकिन अवाम को सख्त ताकीद की जा रही है कि कवायद की खिलाफ वर्जी न की जाए। पीर को कवायद की खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ बड़े पैमाने पर क्रैकडाउन किया गया था और तकरीबन 2000 से ज्यादा गाड़ियां जिनमें बाइक्स और ऑटो शामिल थे उसे जब्त कर लिया गया। मंगल को भी यह सिलसिला जारी रहा।
نوجوانوں کو بالخصوص تاکید کی جا رہی ہے کہ گھروں سے باہر نہ نکلیں۔ اس دوران حکومت کی طرف سے شہریوں سے اپیل کی گئی ہے کہ جو بھی بیرونی ریاست سے لوٹے ہیں ان کے بارے میں اگر کوئی اطلاع ہو تو متعلقہ پولیس کے ساتھ اس کا تبادلہ کریں۔ متعدد ممتاز شخصیتوں نے ریاست میں کورونا وائرس کے پھیلاؤ کی روک تھام کے لیے نافذ کردہ لاک ڈاؤن مدت کے دوران غریبوں و محتاجوں کو اشیاء ضروریہ کی سربراہی کے لیے حکومت کی جانب سے کیے گئے اقدامات کی حمایت میں عطیات دینے کا اعلان کیا ہے۔ اس خصوص میں مائیکروسافٹ سی او ستیا ناڈیلا کی اہلیہ انوپما وینوگوپال ناڈیلا نے 2 کروڑ روپے بطور عطیہ دینے کا اعلان کیا ہے۔ انوپما کے والد و سابق سینئر آئی ایس آفیسر کے آر وینوگوپال نے 2 کروڑ روپے کا چیک وزیر اعلیٰ کے سی آر کے حوالے کیا۔ اسی طرح سرکاری ملازمین اور اساتذہ نے اپنی 1 دن کی تنخواہ بطور عطیہ دینے کا اعلان کیا ہے۔ امپلائی جے سی قائدین کے رویندر ریڈی ممتا نے یہ چیک وزیر اعلیٰ کے سی آر کے حوالے کیا۔ سرکاری ملازمین اور اساتذہ کی 1 یوم کی اجرت 48 کروڑ روپے سی ایم ویلفیئر فنڈ کے لیے بطور عطیہ دی گئی۔ فلم اداکار نتن نے 10 لاکھ روپے کا چیک وزیر اعلیٰ کے حوالے کیا۔ وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے اس موقع پر ان تمام کا شکریہ ادا کیا۔ شہر میں لاک ڈاؤن جاری ہے۔ لاک ڈاؤن کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف دوسرے دن بھی پولیس کی طرف سے کارروائی کی گئی۔ غیر ضروری سڑکوں پر گھومنے والوں کی گاڑیاں اور بائک ضبط کر لی گئیں۔ اب تک 2000 سے زائد گاڑیاں ضبط کی جا چکی ہیں۔ بعض مقامات پر خلاف ورزی پر ہلکی طاقت کا بھی استعمال کیا گیا۔ ویسٹ زون کے ماساب ٹینک اور دوسرے علاقوں، ساؤتھ زون کے تالاب کٹا، بھوانی نگر، بغل پورا، چنان گٹا، موئن پورا، بابا نگر، دبیر پورا، یاخت پورا اور دوسرے علاقوں میں پولیس کی طرف سے لاک ڈاؤن کی خلاف ورزی والے نگالوں کے خلاف کارروائی کی گئی۔ صبح میں اشیاء ضروریہ کی خریداری کے لیے وقت فراہم کیا گیا تھا لیکن بعد میں سختی برتی گئی۔ سپہر 4 بجے کے بعد سے کئی مقامات پر پولیس نے غیر ضروری جمع ہونے والوں کو منتشر کیا۔ پولیس کی طرف سے مسلسل اس بات کے عوام کو تاکید کی جا رہی ہے کہ ہم کورونا وائرس سے حالت جنگ میں ہیں اور ہمیں احتیاط سے رہنا ہوگا اور جہاں تک ہو سکے سماجی فاصلہ برقرار رکھنے، ہجوم میں جانے سے گریز کریں۔ لاک ڈاؤن کے جو رہنمانہ خطوط ہیں اسے نظر انداز کرتے ہوئے نوجوان غیر ضروری گشت کرتے دیکھے جا رہے ہیں۔ پولیس کا کہنا ہے کہ جو بھی لاک ڈاؤن کیا گیا ہے وہ عوام کی صحت و سلامتی کے لیے ہے اور دوسرے شہریوں کی صحت بھی کافی حد تک سماجی فاصلے پر منحصر ہے۔ اس لیے اس حالات میں اس بات کو یقینی بنایا جا رہا ہے کہ لاک ڈاؤن کا جو مقصد ہے وہ پورا ہو۔ پولیس نے انتباہ دیا ہے کہ جو کوئی بھی خلاف ورزی کرے گا انہیں بخشا نہیں جائے گا۔ حیدرآباد کے علماء اکرام و مفتیان نے کورونا وائرس سے پیدا حالات اور احکام شریعت کے مطابق مسلمانوں کے لیے اتفاق رائے سے ہدایات جاری کی ہیں۔ جامع نظامیہ کے احاطے میں منعقدہ اجلاس کے بعد میڈیا سے بات کرتے ہوئے شیخ الجامع جامع نظامیہ مولانا مفتی خلیل احمد نے کہا کہ موجودہ حالات میں اور جو وبا اس وقت پھیلی ہوئی ہے اس تناظر میں احکام شریعت کے مطابق مسلمانوں کی کس طرح سے رہنمائی کی جائے اس پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ مولانا نے بتایا کہ اس بات پر تمام علماء مفتیان نے اتفاق کیا کہ مساجد کو مقفل نہ کیا جائے لیکن محدود مصلیوں کے ساتھ 5 وقت کی نماز ادا کی جائے۔ محدود مصلیوں سے اپنے گھروں سے باوضو ہو کر آنے کی اپیل کی گئی۔ اس کے علاوہ ضعیف افراد اور بچوں کو مساجد نہ آنے کا مشورہ دیا گیا۔ یہ بھی کہا گیا ہے کہ مساجد سے جائے نمازوں کو ہٹایا جائے، فرش پر نماز پڑھی جائے تو بہتر رہے گا۔ ہر نماز کے بعد فرش کی صفائی ہو سکتی ہے۔ شہر کی مساجد کے عامہ سے درخواست کی گئی ہے کہ نمازوں کے دوران موجودہ صورتحال کے سلسلے میں دعا کی جائے۔ بعد میں اتفاق رائے سے اسی سلسلے میں قرارداد منظور کی گئی جس میں عوام کو مختلف ہدایات اور مشورے دیے گئے۔ اس اجلاس میں ماہر امراض تنفس ڈاکٹر اشفاق حسن، سینئر کنسلٹنٹ ڈاکٹر مظہر الدین علی خان، ڈاکٹر سرینواس سوما دیوان، ڈاکٹر راہل اگلوار، ڈاکٹر وجے موہن، ڈاکٹر مصطفیٰ افضل، ڈاکٹر ٹی ایل سوامی، ڈاکٹر نسرین حسین نے مفتیان اکرام و علماء اکرام پر واضح کیا کہ کورونا وائرس کس حد تک انسانی زندگیوں کے لیے خطرہ بن رہا ہے۔ امیر جامع نظامیہ مولانا سید اکبر نظام الدین حسینی صابری، صدر مفتی جامع نظامیہ مفتی عظیم الدین، مفتی صادق محی الدین، پروفیسر علیم اشرف جائسی صدر مجلس اہل حدیث، مولانا صفی احمد مدنی، مفتی غیاث الدین رحمانی،
مفتی محمد عبد المغنی مظاہری، مفتی عمر عابدین قاسمی، مولانا احسن محمد الحمومی، ڈاکٹر محمد عبد العلیم کے علاوہ مختلف مکاتب و فکر و مختلف جامعات سے وابستہ مفتیان و علماء کرام کی بڑی تعداد شریک اجلاس تھی۔ آپ تمام حضرات کو اس بات کی اطلاع دی جاتی ہے کہ آج بتاریخ 24 مارچ 2020 گیارہ بجے دن احاطہ جامع نظامیہ میں مختلف مکاتب فکر کے علماء اور مفتیان کا اجتماع ہوا، جس میں اس مسئلے پر غور کیا گیا کہ موجودہ حالات اور جو پھیلی ہوئی وبا وائرس ہے اس کے سلسلے میں احکام شریعت کے لحاظ سے مسلمانوں کو کس طرح کی ہدایت دی جائے اور کیا رہنمائی کی جائے۔ تمام اکثر مفتیان کرام کی یہی رائے تھی کہ مساجد کو مخفل نہ کیا جائے، البتہ احتیاطی تدابیر کے طور پر مصلیوں سے خواہش کی جائے کہ وہ اپنے اپنے گھروں میں نماز پڑھنے کو ترجیح دیں، اور انشاءاللہ تعالی اپنے گھروں میں نماز پڑھنے کی وجہ سے وہ نماز کے چھوڑنے والے نہیں کہلائیں گے، بلکہ اللہ کی ذات سے امید ہے کہ ان کو باجماعت نماز پڑھنے کا ثواب ملے گا۔ اسی طرح مفتیان کرام کا احساس رہا کہ خصوصاً ضعیف حضرات اور چھوٹے بچوں کو مساجد میں آنے سے احتیاط کرنا چاہیے۔ اسی طرح یہ بھی ان کا احساس رہا کہ جانماز اور اس قسم کے چیزیں جو ہمیشہ مساجد میں بچھائی جاتی ہیں، اگر انہیں اٹھا دیا جائے اور فرش ہی پر نماز کا اہتمام ہو اور پنج وقتہ اس کو صاف کیا جاتا رہے تو اور زیادہ مناسب ہوگا۔ اسی طرح اس بات کا بھی احساس کیا گیا کہ فرائض اور واجبات کی حد تک مساجد میں قیام کریں، نماز ادا کریں، اس کے بعد دیگر نوافل وغیرہ کو اپنے گھروں میں ادا کریں تو یہ زیادہ بہتر ہے، اور مساجد کمیٹیوں سے یہ خواہش کی گئی کہ وہ نماز کے فوری بعد مساجد کو بند کر دیں، پھر جب دوسری نماز کا وقت آتا ہے تو اس وقت مساجد کو کھولیں۔ یہ احساسات تمام مفتیان کرام کے رہے، اور مسلمانوں کو ہدایت دی گئی کہ وہ طبی ہدایت کے مطابق عمل کریں اور اپنی جانوں کو یا دوسروں کی جانوں کو خطرے میں نہ ڈالیں۔ احتیاط اسلام کی تعلیم ہے اور عبادات بھی اسلام کی تعلیم ہے، اس کا لحاظ رکھیں۔ خدا۔ کرونا وائرس کے پیش نظر لاک ڈاؤن کے تحت سرکاری ملازمین کو دفتر آنے کی ضرورت نہیں ہے۔ وزیر اعلیٰ نے کہا تھا کہ اہم شعبہ جات میں صرف 20% عملے کو طلب کیا جائے گا، لیکن وزیر اعلیٰ کے فیصلے کے 2 دن کے بعد ہی اسے بدل دیا گیا۔ ذرائع کے مطابق ملازمین کو دفتر آنے کی ہدایت جاری کی گئی ہے۔ سرکاری ملازمین کو فون پر ڈیوٹی پر حاضر ہونے کے لیے کہا جا رہا ہے۔ جنرل ایڈمنسٹریشن، فائنانس، پے اینڈ اکاؤنٹس، ریونیو سروسز یعنی کہ دوسرے سیکشن اور دیگر شعبہ جات کے ملازمین کو خدمات پر رجوع ہونے کی ہدایت دی گئی ہے۔ دوسری طرف پولیس کی سختی کی وجہ سے ملازمین خدمات پر رجوع نہیں ہو پا رہے ہیں۔ چیف سیکرٹری نے ہدایت دی ہے کہ ملازمین کی حاضری لینے کی ہدایت دی جائے۔ بعض ملازمین نے میڈیا سے غیر رسمی بات کرتے ہوئے کہا کہ حکومت کسی قسم کی سہولت فراہم نہ کرتے ہوئے ڈیوٹی پر حاضر ہونے کی ہدایت دے رہی ہے۔ ملازمین، بالخصوص خاتون ملازمین جو بس سے سفر کرتے ہیں، ان کے لیے کافی مشکلات پیش آ رہی ہیں۔ حمل و نقل کے تمام ذرائع پہلے ہی بند ہو چکے ہیں، اب اس کے بعد ایسے میں ملازمین کس طرح سے ڈیوٹی سے رجوع ہوں گے، یہ ایک بہت بڑا سوال ہے۔ شخصی حفظان صحت کی اہمیت کو سمجھتے ہوئے پرگتی بھون میں ہاتھ دھونے کا پروگرام شروع کیا گیا ہے۔ وزراء اور عہدیداروں کے ہاتھ دھونے کے لیے پانی کو 2 بڑے کنگال میں رکھا گیا ہے، اور ہدایت دی گئی ہے کہ احاطے میں داخل ہونے والے تمام افراد کو اپنے ہاتھ دھونے اور انہیں صاف ستھرا رکھنا چاہیے۔ منگل کے ہنگامی اور اعلی سطح اجلاس میں شرکت کرنے والے وزراء، عہدیداران اور دوسرے جو اجلاس میں شرکت سے پہلے اپنے ہاتھ دھوئے اور ان کی صفائی کی، وزیر اعلی کے چندر شیکھر راؤ نے لوگوں کو گھروں اور دفاتر میں انفرادی حفظان صحت پر عمل کرنے کی اپیل کی تھی۔ کورونا وائرس سے عوام کو محفوظ رکھنے ملک کی چند ریاستوں میں بھی کرفیو نافذ کر دیا گیا ہے۔ بیشتر ریاستوں اور علاقوں میں لاک ڈاؤن کا بھی اعلان کیا گیا ہے۔ اس دوران پولیس کی طرف سے کاروائیاں بھی کی جا رہی ہیں اور بعض مقامات پر طاقت کا بھی استعمال کیا جا رہا ہے۔ جو اطلاعات مل رہی ہیں، پولیس کی طرف سے گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران حیدرآباد شہر میں کئی مقامات پر کاروائی کی گئی۔
تلنگانہ حکومت نے پہلے ہی ریاست میں 31 مارچ تک لاک ڈاؤن نافذ کر دیا تھا، لیکن اب کرفیو بھی نافذ ہو گیا ہے، جو نہ کہ رات کا کرفیو نافذ ہوا ہے، جو جس طرح سے سعودی عرب میں نافذ ہوا ہے، شام 7 بجے سے صبح 6 بجے تک کرفیو جاری رہے گا۔ لاک ڈاؤن کے دوران میڈیا کے نمائندوں کو تحریرات سے استثنا دیا گیا تھا تاکہ وہ اپنی ڈیوٹی انجام دے سکیں، عوام کو بر وقت خبروں کی ترسیل فراہم ہو سکے، لیکن شہر میں پولیس نے پیر کی رات کئی مقامات پر میڈیا کے نمائندوں کو نہ صرف روکا بلکہ ان کے ساتھ نازیب اسلوب کیا، ان کی گاڑیاں بھی ضبط کی گئیں۔ حکومت ہند نے تمام ریاستوں کے چیف سیکرٹریز کو مکتوب روانہ کرتے ہوئے کورونا وائرس کے باعث لگائی گئی تحدیدات میں نہ صرف میڈیا کو استثنا دینے بلکہ ان کی آمد و رفت میں تعاون کا بھی مشورہ دیا ہے۔ پیر کی رات روزنامہ ہندو کے بیورو چیف روی ریڈی کو روک کر پولیس نے ان کے ساتھ نازیب اسلوب کیا۔ ایچ ایم ٹی وی، آندھرا جیوتی اور دیگر اخبارات و ٹی وی چینلز کے نمائندوں کے ساتھ بھی اس طرح کے واقعات پیش آئے۔ میڈیا کے نمائندوں نے سلسلے میں کمشنر پولیس انجنی کمار، ڈی جی پی مہندر ریڈی سے علیحدہ علیحدہ نمائندگی کی۔ ان عہدیداروں نے واقعات پر افسوس ظاہر کرتے ہوئے اس کے تدارک کا تیقن دیا، لیکن اس تیقن کے بعد چنان گٹے کے علاقے میں اردو اخبار سے وابستہ صحافی کو شناخت بتانے کے باوجود پولیس نے ان کے ساتھ مبینہ طور پر نازیبا سلوک کیا۔ کورونا وائرس لاک ڈاؤن کے سبب دوسرے امراض سے متاثرہ افراد سخت پریشان ہیں۔ پیر کی رات مریضوں کو دیکھنے جانے والے چند ڈاکٹرز کے ساتھ بھی پولیس کا سلوک ٹھیک نہیں تھا، ایسی اطلاع ملی ہے۔ عظیم تر بلدیہ حیدرآباد میں بلدیہ کی جانب سے ادویات کا چھڑکاؤ جاری ہے۔ شہر کے مختلف علاقوں میں دوا کا چھڑکاؤ کیا گیا۔ منگل کے دن سرکاری کوارنٹائن مراکز کے علاقوں میں سوڈیم ہیپوکرائٹ اسپرے کیا گیا۔ موزم جاہی مارکیٹ اور دوسرے علاقوں کی سڑکوں پر بھی دوا کا چھڑکاؤ کیا گیا۔ کمشنر بلدیہ لوکیش کمار نے عوام سے اپیل کی ہے کہ اگر کوئی شخص کورونا وائرس سے متاثر ہونے کا شبہ ہو یا پھر کسی قسم کا مسئلہ درپیش آنے پر ٹول فری نمبر 0402111111 پر فون کریں۔ کمشنر نے بلدیہ کے کنٹرول روم کا بھی معائنہ کیا۔ کورونا وائرس کا اثر راجیہ سبھا انتخابات اور کونسل انتخابات پر بھی دیکھا گیا ہے۔ ملک بھر میں لاک ڈاؤن کے پیش نظر الیکشن کمیشن نے راجیہ سبھا کے انتخابات کو ملتوی کر دیا ہے۔ 26 مارچ کو ہونے والے انتخابات ملتوی کر دیے گئے ہیں۔ 31 مارچ کے بعد نئی تاریخ کا اعلان کیا جائے گا۔ اس طرح 7 اپریل کو ہونے والے کونسل انتخابات کو بھی ملتوی کر دیا گیا ہے۔ شہر میں لاک ڈاؤن کے دوسرے دن صبح کے اوقات میں ضروری اشیاء بالخصوص ترکاریوں کی خریداری کے لیے منڈیوں میں ہجوم دیکھا گیا۔ میڈیا میں یہ خبریں نمایاں طور پر شائع ہوئی تھیں کہ اچانک ترکاریوں کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا گیا ہے، جس کی وجہ سے حکومت نے بھی اس کا سخت نوٹ لیا اور ایک کمیٹی قائم کر دی۔ منگل کو میرالم منڈی، گڈی ملکا پور، مادانہ پیٹ، فلک نما ریتو بازار میں ترکاری کی قیمتیں واجبی دیکھی گئیں۔ بتایا گیا کہ حکومت نے ترکاریوں کے حمل و نقل میں استعمال ہونے والی گاڑیوں کو چھوٹ دے رکھی ہے۔ اتوار کو جنتا کرفیو کے دوران جن کے پاس اسٹاک آیا تھا، پیر کو لاک ڈاؤن کے پہلے دن منمانی قیمتوں میں فروخت کیا گیا۔ حکومت کی طرف سے اب حالات پر نظر رکھی جا رہی ہے۔ ترکاری کی منڈیوں میں متعلقہ محکمے کے نمائندے مسلسل گشت کر رہے ہیں۔ پولیس کی طرف سے بھی خصوصی نمبر دیے گئے ہیں تاکہ عوام شکایت کر سکیں۔ عوام کا کہنا تھا کہ آج سبزی مارکیٹ میں پیر کے مقابلے قیمتیں کم رہیں۔ حیدرآباد پولیس کی طرف سے واٹس ایپ نمبر جاری کیا گیا ہے، جس پر عوام مہنگائی کے خلاف شکایت درج کرا سکتے ہیں۔ یہ نمبر نوٹ کر لیجئے، 9490616555 9490616555۔ کورونا وائرس کی وجہ سے شہر میں لاک ڈاؤن کی صورتحال ہے، لیکن بعض اہل خیر افراد کی طرف سے غریب عوام میں ضروری اشیاء یعنی کہ اس میں تقسیم کی جا رہی ہے، اور یہ بھی ان کے لیے کہا جا رہا ہے کہ جس طرح سے جو حالات ہیں اس دوران احتیاط سے رہیں، ساتھ ساتھ وہاں پر ضروری اشیاء اور غذائی پیکٹس بھی غربا اور مساکینوں میں تقسیم کیے گئے ہیں۔ شہر میں بیرونی ممالک سے آئے افراد کی شناخت اور ان کے مکانات کے پاس ادویہ کا چھڑکاؤ جاری ہے۔ چنان گٹے کے علاقے جات، نرخی پھول باغ، ایکس سروس کالونی، اقبال کالونی اور دوسرے علاقوں میں بیرون ملک سے آئے افراد کے مکانات کی نشاندہی کرتے ہوئے دوا کا چھڑکاؤ کیا گیا۔ سابق کارپوریٹر سمد بن عبداد نے عوام سے اپیل کی ہے کہ وہ اپنے گھروں تک محدود رہیں، کیونکہ سماجی فاصلے کے ذریعے ہی کورونا وائرس پر قابو پایا جا سکتا ہے۔ اس موقع پر مقامی کارپوریٹر فہد بن عبداد بھی موجود تھے۔
हर कॉरपोरेटर वार्ड में जो लोग बाहर से यानी अमेरिका, लंदन, ऑस्ट्रेलिया, सऊदी अरबिया, मिडिल ईस्ट, जहाँ जहाँ से लोग बाहर से आए, ख़ास तौर पे रियासती तौर पे दूसरी रियासतों से भी जो लोग यहाँ पर आए, वो लोगों की निशानदेही करके पहले से ही उनके हाथों पर स्टैम्प मार के रखे। अब उनके मकानात के पर आज जो है डिसइंफेक्टेंट स्प्रे, जो जिससे जो है ये कोरोना वायरस फैलने या है इसकी रोकथाम के लिए जो है ये स्प्रे का इस्तेमाल महकमे सेहत हुकूमत तेलंगाना की जानिब से जो है मारा जा रहा है। 25 मार्च बरोजे चारशंबे को उगादी है, लेकिन उगादी पर भी लॉकडाउन का असर देखा जा रहा है। गुड्डी मलकापुर में वाके फ्लावर मार्केट मंगल को बंद है और बताया गया है कि चारशंबे को भी मार्केट बंद रहेगी। आवाम से उगादी तकरीब को घर की हद तक ही मनाने की पहले ही अपील की जा चुकी है। बोयनपल्ली पुलिस ने हैदराबाद एयरपोर्ट पर कोरोना वायरस टेस्ट से बचकर सिंगापुर से आने वाली खातून के खिलाफ केस दर्ज कर लिया है। तफसीलात के मुताबिक पद्मा नामी शादीशुदा खातून सिंगापुर से हैदराबाद आई थी। दरअसल निजामबाद की साकिन है, लेकिन वो हैदराबाद आकर निजामबाद जाने के बजाय अपने आशिक के साथ साई रेसिडेंसी कॉम्प्लेक्स राजरेड्डी कॉलोनी में रहने लगी। पद्मा के हाथ पर एयरपोर्ट का स्टाम्प भी है, लेकिन उसके बावजूद वो मोबाइल पर बात करके अपने किसी साथी को बता रही थी कि वो कोरोना वायरस टेस्ट से बचकर आई है। मुकामी अफराद ने उसकी फोन पर हुई बातचीत सुनकर पुलिस को इतला दी। पुलिस मुकामी वाकया पहुंची, पद्मा और उसके आशिक को हिरासत में ले लिया गया है और उनसे पूछताछ हो रही है। जिले कलेक्टर संगारेड्डी ने लॉकडाउन के दौरान खुले रखने वाली बेकरी के खिलाफ कार्रवाई करते हुए उसे मोहर बंद किया है। तहसीलात के मुताबिक मस्कुरा लॉकडाउन के जिम्मन में संगारेड्डी की तमाम दुकानें, होटल्स और दूसरे कारोबार बंद रखे गए, लेकिन वहां की एक बेकरी खुली थी जहां ग्राहकों का हुजूम देखा गया। जिले कलेक्टर ने कार्रवाई करते हुए बेकरी को मोहर बंद कर दिया और केस दर्ज किया है। उनका कहना था कि अगर कोई भी अहकाम की खिलाफ वर्जी करता है तो उसके खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई की जाएगी। गोलकुंडा पुलिस हदूद में मंगल को पुलिस मुलाजमीन को धक्का देकर फरार होने वाले एक नौजवान को गिरफ्तार कर लिया गया। तहसीलात के मुताबिक टोली चौकी चौराहे के पास पुलिस तलाशी मुहिम अंजाम दे रही थी कि जानकी नगर के साकिन ओसामा मोहम्मद खालिदी ने एडिशनल इंस्पेक्टर राजेश और कांस्टेबल हेमंत रेड्डी को धक्का देकर फरारी अख्तियार की। पुलिस ने सीसीटीवी की मदद से ओसामा खालिदी को गिरफ्तार किया है। गोलकुंडा पुलिस मजीद तहकीकात कर रही है। शहर में लॉकडाउन जारी है, आवाम को मुसलसल पुलिस घरों पर रहने की ताकीद कर रही है। गैर जरूरी सड़कों पर घूमने वालों के खिलाफ भी क्रैकडाउन सख्त कर दिया गया है। शालीबंडा चौराहे के पास बेसहारा सैफ खातून अलालत की वजह से इंतकाल कर गई। तफसीलात के मुताबिक मरहुमा शालीबंडा चौराहे के करीब वाके फुटपाथ पर ही रहा करती थी। करीबी मकान वालों ने बताया कि पीर को उनकी तबीयत बिगड़ गई थी। 108 एम्बुलेंस को फोन किया गया था, एम्बुलेंस आई जरूर, लेकिन मायना करने के बाद वहां से चली गई और मंगल को उनकी मौत हो गई। मुकामी अवाम ने पुलिस को इत्तला दी। पुलिस ने जब लाश मुंतकिल करने के लिए फोन किया तब भी एम्बुलेंस नहीं आई। इस तरह से 108 एम्बुलेंस, जिससे काफी उम्मीद रखी जाती है, उनके अमले ने कोई भी हमदर्दी नहीं दिखाई, ना तो मरीजा को वहां से मुंतकिल करने के लिए, यहां तक कि जब लाश मुंतकिल करने के पुलिस ने फोन किया तभी भी वहां पर एम्बुलेंस नहीं आई। मजबूरन लाश को ऑटो में पुलिस ने उस्मानिया दवाखाना मुंतकिल किया। आखिर में सुर्खियों पर एक बार फिर नजर डालते हैं। मंगल की रात 12 बजे से पूरे मुल्क में लॉकडाउन 14 अप्रैल तक नाफिज रहेगा, वजीर आजम मोदी का बड़ा ऐलान। तेलंगाना में रात का कर्फ्यू नाफिज, सख्ती से होगा अमल। अदम संजीदगी पर 24 घंटे का कर्फ्यू नाफिज करने, वजीर आला केसीआर का इंतबाह। तेलंगाना में कोरोना के 3 नए मुस्बित केसेस, तादाद 36 हो गई। बैरूनी ममालिक से आने वाले खुद सुपुर्दगी अख्तियार करें, हुकूमत की अपील।
لاک ڈاؤن کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف پولیس کی کاروائی، 2000 سے زائد گاڑیاں ضبط، بعض مقامات پر طاقت کا ہلکا استعمال۔ مساجد کو صرف فرض نماز کے لیے کھولا جائے، محدود تعداد کی ترغیب۔ مختلف مکاتب کے علماء و مفتیان کا جامع نظامیہ میں اجلاس، سرکردہ ڈاکٹر سے مشاورت۔ اور سرکاری ملازمین کو خدمات پر رجوع ہونے کی ہدایت، حمل و نقل کا کوئی ذریعہ نہیں، ملازمین پریشان۔ اسی کے ساتھ ہی خبرنامہ اختتام کو پہنچتا ہے، اللہ حافظ۔